السلام علیکم دوستو، آج ہم بات کریں گے بلغمی کھانسی کے بارے میں، جس کے ساتھ نزلہ، زکام اور چھینکیں وغیرہ آتی ہیں۔ اس قسم کی کھانسی میں سینہ بلغم سے بھرا ہوتا ہے، لیکن بلغم آسانی سے باہر نہیں آتی۔ اس کے لیے ایک بہترین ہومیوپیتھک ادویات ہیں۔ آج انہی ادویات کے بارے میں جانیں گے۔ میڈیسن اینٹیمونم ٹیٹریکم 30 بلغمی کھانسی کی نمبر 1 دوا ہے۔ سمپٹم: سینہ بلغم سے بھرا ہوتا ہے، بلغم نکلنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ڈوز 5 قطرے دن میں 2 بار۔ دوسری میڈیسن ہیپر سلفر 30 سمپٹم: نزلہ زکام کے بعد کھانسی، ٹھنڈی ہوا سے تکلیف بڑھ جاتی ہے۔ اس کی ڈوز 5 قطرے دن میں 2 بار۔ اگلی میڈیسن پلسٹیلا 30 سمپٹم: گاڑھا پیلا بلغم، بند ناک، سونگھنے کی حس کم ہو جانا، بچوں اور خواتین میں خاص کر بہت مفید ہے۔ اس کی 5 قطرے دن میں 2 بار استعمال کرائیں۔ اگلی میڈیسن نیٹرم سلفریکم 30 سمپٹم: صبح کے وقت زیادہ بلغمی کھانسی، خوراک 5 قطرے دن میں 2 بار استعمال کرائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ مزید اس طرح کی معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو فالو کریں۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔